ناظرین اس ویڈیو کو دیکھنے سے پہلے اسے لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ناظرین آپ کو افسوسناک ویڈیو دکھا رہے ہیں جس میں خودکشی کے کچھ دیر پہلے نوجوان نے اپنے ساتھ ہونے والے سارے ظلم کی کہانی بیان کر دی۔ پنڈ دادن خان ضلع جہلم کی رہائشی جواد سالہ محمد عرفان نے پولیس اور مقامی اختر ارائیں کی بلیک میلنگ سے تنگ آ کر مورخہ 17 جولائی 2019 کو خودکشی کر لی ہے۔ متوفی نے اپنی موت کا ذمہ دار پولیس، مقامی صحافی، اس کے ساتھیوں کو قرار دیا ہے۔ آخر کب تک پاکستان کے بے بس عوام پولیس اور صحافیوں کی بلیک میلی کی بھیڑ چڑھتے رہیں گے؟ آواز بلند کریں اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے۔ آئی جی پنجاب ریٹائرڈ عارف خان کا تمام ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کا حکم۔ آئی جی پنجاب پولیس کا کہنا ہے ذمہ داروں کے خلاف پہلے ہی کارروائی کا حکم دے دیا گیا ہے۔ السلام علیکم سر، میرا نام محمد عرفان وال محمد رزاق ملا اسلامی اسکول پنڈ دادن خان۔ سر میرے ساتھ بہت ظلم اور بہت زیادتی ہو رہی ہے سر۔ جناب ڈی پی او صاحب، جناب وزیر اعلیٰ صاحب، سر میرا مقدمہ نمبر 192 ہے سر۔ سر جب ہمیں علی فورس والوں نے پکڑا تھا سر کھیوڑا روڈ سے، محمد وسیم عرف چیکو کو اور مجھے، تو سر ہم نے شراب پی ہوئی تھی سر، مجھے پلائی بھی محمد وسیم عرف چیکو نے تھی۔ میرا سر میرے اوپر سر پہلا پرچہ ہے، اس سے پہلے میرے اوپر کوئی پرچہ نہیں ہے سر۔ سر مجھے اتنا ٹارچر کر دیا گیا ہے سر، جب ہم کھیوڑا روڈ سے سر پکڑے الیٹ فورس والوں نے تو وہ سر ہمیں کھیوڑا چوکی لے گئے۔ جب سر وہ کھیوڑا چوکی لے گئے تو محمد وسیم عرف چیکو اختر رائیں کا بیٹا صحافی ہے سر، صدر پریس کلب کا، تو اس نے سر اپنا تعارف کرایا، تو اس نے سر اس کے والد کو کال کی، تو اس کے اختر رائیں کو، تو اختر رائیں نے سر نئی اروان کو بھیجا، وہ اس نے سر نئی اروان نے اختر رائیں کے بیٹے کو چھڑا لیا اور سر میرے اوپر 10 لیٹر شراب کا پرچہ دوا دیا۔ سر جب میرے اوپر 10 لیٹر شراب کا پرچہ دوا دیا تو سر میں جب ضمانت پہ باہر آیا تو انہوں نے مجھے سر بلیک میل کرنا شروع کر دیا۔ انہوں نے کہا بھائی تم بیان الفی ہمیں دے دو، ورنہ ہم نے اس میں یہی لکھنا ہے بھائی تم اکیلے تھے، تمہارے ساتھ اور کوئی نہیں تھا، اس میں تمہاری بھی بچت ہو جائے گی۔ میں نے سر ان کو خالی بیان الفی رشید اسٹامو والے سے سر لے کر انگوٹھے سائن کر کر دے دیے۔ سر میں ان سے یہ سر مجھے بلیک میل انہوں نے کرنا شروع کر دیا، میں نے سر ان کو انگوٹھے سائن کر کر دے دیے سر بیان الفی۔ سر میں ان کے سے پوچھا بھائی اس میں لکھنا کیا ہے، انہوں نے سر کہا تمہارے سامنے لکھیں گے۔ یہ سر مجھے پریس کلب میں لے گئے، وہاں پر جا کر سر مجھے موقع ملتے ہی میں نے سر وہ انہوں نے میرے ہاتھ میں دی بیان حلفی، وہ 50 روپے والا اسٹامپ، تو سر میں نے اس کو پھاڑ دیا۔ انہوں نے سر مجھے کہا بھائی تمہارے اوپر مزید ہم منشیات کے پرچے دیں گے، تو اگر جو تم نے ہمارا کہنا نہ مانا تو۔ سر انہوں نے مجھے کہا بھائی تمہارے جیل میں بیان ہوں گے، 1-2 دن کے بعد انہوں نے مجھ سے کہا بھائی تمہارے بیان ہوں گے، اگر جو تم نے بیان ہمارے کہنے کے مطابق نہ دیے تو۔ میں سر غریب آدمی ہوں، میں سر ان سے ڈر گیا، انہوں نے سر مجھے جیلم سر ان کے کہنے پر سر میں جھوٹے بیان دے کر آیا، ابھی میں اکیلا تھا، میں کھانا کھا کر ہوٹل سے نکل رہا تھا، تو پولیس کی یہ سر سب جھوٹے بیان انہوں نے مجھ سے دلوائے۔ سر میں جیلم میڈم ہینا نورین کے آگے سر، اے ایس پی میڈم ہینا نورین کے آگے سر میں جھوٹ بول کر جھوٹے بیان سر دے کر آیا، تو میں سر جب جھوٹے بیان دے آیا تو انہوں نے سر جب میں وہاں سے جیلم سے آیا تو انہوں نے سر میری ریکارڈنگ لی، پوچھا مجھ سے کس طرح تم نے بیان دیے۔ میں نے سر انہوں نے مجھے جس طرح کہا تھا میں نے سر اس طرح ہی ان کو بتایا بھائی میں یہ بیان، انہوں نے سر ان بیانوں کی ریکارڈنگ کر لی۔ یہ سر مجھے مزید اور بلیک میل سر ٹارچر کرنے لگے۔ سر میں تعریف پہ جاتا ہوں میرے پیچھے لڑکے لگا دیتے ہیں، بے سے دوائی کا پتہ کرو، چرس کا پتہ کرو۔ میرے اوپر سر اس سے پہلے کوئی پرچہ نہیں ہے، میرے اوپر سر پہلا پرچہ ہے یہ 10 لیٹر شراب کا۔ سر میں سر ان سے اتنا خوف زدہ ہو گیا ہوں، ان کے سر تھانہ کچہری میں سر اثر و سروخ ہیں، پنڈ دادن خان چوکی پہ بھی اور سر کھیوڑا چوکی پہ بھی۔ سر میں ان سے اتنا خوف زدہ ہو گیا ہوں کہ سر میں خودکشی کرنے پر مجبور ہو گیا ہوں۔ آج صبح میری تاریخ ہے سر، مرنے سے پہلے کوئی بھی آدمی جھوٹ نہیں بولتا سر۔ سر مدثر لڑکا علی فورس والوں کو اس کے سر پر بشک قرآن پاک رکھ کر اس سے پوچھنا بھی تم نے کتنے لڑکوں کو پکڑا تھا۔ سر میں ان سے اتنا آج صبح میری تاریخ ہے سر، میں اسی خوف سے انہوں نے مجھے پتہ ہے میں صبح تاریخ پر جاؤں گا، یہ میرے اوپر 1-2 کلو چرس کا منشیات کا پرچہ انہوں نے سر مجھے پتہ ہے انہوں نے میرے سر پہ سر ڈال دینا۔ سر میں اتنا ٹارچر ہو گیا ہوں، اتنا سر میں اور ٹارچر برداشت نہیں کر سکتا سر۔ سر میں اتنا پریشان ہو گیا ہوں سر، یہ صحافی ہیں سر، میں غریب آدمی، میری سر گول گپوں کی دہی بھلو والی دکان تھی، میرا سارا کاروبار تباہ ہو چکا ہے، میں سر قرضے میں پھنس چکا ہوں سر، بس مجبور ہو گیا ہوں سر۔ میرے سر موت کے ذمہ دار یہ اختر رائیں اور نئی اروان ہے سر۔ میں سر اتنا ڈس ہارڈ ہو چکا ہوں کہ سر میں یہ اب رات کو اٹھ کر
ادھر آ کر سر جنگل میں سر میں یہ خودکشی کرنے پر مجبور ہو گئی ہوں سر. خدا را سر ان کو ان سے سر کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, یہ سر بلیک میلر ہیں, ان سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, کوئی پوچھ تفتیش کرنے والا نہیں ہے سر. ہمارے جیسے غریب لوگوں کی سر ان کے پیچھے جان چلی جاتی ہے سر.